बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। देखिए, पिछले कुछ दिनों से 10 दिन हो गए हुकूमत को, और हुकूमत पे तनकीद भी बहुत ज़्यादा हो रही है, कहीं बेजा भी है और कहीं ख़ुद हुकूमत के दावे बहुत बड़े बड़े हुकूमत पे आने से पहले पीटीआई के थे, लिहाजा उस वजह से भी मीडिया और सोशल मीडिया जो है वो तनकीद कर रहा है कि पीटीआई की हुकूमत पिछले 10 दिन में जो फैसले हुए हैं उसमें शायद अपनी जो डायरेक्शंस हैं, अपनी तरजीहात हैं, अपने जो समत हैं, उसको तयन करने में शायद कामयाब नहीं हो पा रही। पिछले कुछ दिनों में, यानी 10 दिनों में, बिल्कुल कोई जादू का चिराग खान साहब के पास नहीं है, नहीं होना चाहिए, और कोई एक्सपेक्ट भी ना करे कि इतने बड़े बड़े मसाइल इमरान खान चंद दिनों के अंदर जो है वो हल कर सकते हैं। लेकिन क्या करें कि पिछले 10 साल में कम अज़ कम इमरान खान साहब ने जो बातें की और जो फिर उन्होंने अपनी पहली तकरीर में बातें की, उसके बिल्कुल अपोजिट चीज़ें नज़र आ रही हैं। मसलन इमरान शाह ने शहरी को थप्पड़ मारा, और उसके बाद आपने देखा एक वो मामला था। फिर जो तकरीरियाँ की ब्यूरोक्रेसी के अंदर, फिर उस्मान बुज़दार साहब को वज़ीर आला लगाया, उनकी जो सिलेक्शन थी उसके ऊपर तनकीद हुई। फिर इमरान इस्माइल साहब को गवर्नर लगाया, उनकी सिलेक्शन के ऊपर भी तनकीद की, उनकी जो क्वालिफ़िकेशन है उसके ऊपर भी तनकीद की। ये कोई बड़ी बात नहीं है, सियासतदान बहुत ज़्यादा डिग्री याफ्ता नहीं होते, लेकिन वो अपनी अक़ल और दानिश से काम करते हैं। लेकिन चूँकि माजी में इमरान खान साहब की जमात ख़ुद तनकीद करती रही है, लिहाजा उनको हदफ़ तनकीद बनाया जा रहा है। इसी तरह से आपने देखा कि जो DPO थे पाकपतन के, उनका तबादला, खावर मानिका साहब को रोकने का मामला, इस पूरे तनाज़ुर में अभी तक कोई जो सेटिस्फैक्ट्री किस्म का जो जस्टिफिकेशन है वो ना तो CM की तरफ से, पंजाब की तरफ से आया है, ना ही इंतज़ामिया की तरफ से आया, ना वज़ारत दाखिला की तरफ से आया, ना प्राइम मिनिस्टर हाउस की तरफ से आया ये। और फिर उसके बाद हेलीकॉप्टर का मामला, जो कि आपने सुना, फवाद चौधरी साहब जो कि वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने जिस तरह से बयानात दिए, तो एक से बढ़ के एक तनाज़ा जो है वो शुरू हो रहा है और किया गया है। और अभी इत्तलात मिली हैं कि खादिम रज़वी साहब भी इस्लामाबाद की तरफ चल पड़े हैं। उनके मुतालबात हैं कि हॉलैंड का सफ़ीर वापस बुलाया जाए और हॉलैंड के साथ जो मामलात हैं वो ख़त्म किए जाएं। ये कितना आसान है, ये कितना मुश्किल है, ये बहुत ही अहम है इसके ऊपर बात करना। और क्या इन सारी बातों से क़ता नज़र इन 10 दिनों के अंदर पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी की डायरेक्शन, पाकिस्तान की मुआशी पॉलिसी की डायरेक्शन, पाकिस्तान की समाजी माशरती जो तब्दीलियाँ हैं उसके हवाले से डायरेक्शन सामने आई हैं या नहीं, इस पे हम ज़रूर बात करेंगे। आज साबिक सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब का मामला सुप्रीम कोर्ट में आया, उसमें भी कुछ अहम मामलात सामने आए हैं। मसलन ये कि जो असासों के हवाले से हल्फ बयानी के बारे में बयान हल्फी उनका था, उसके ऊपर भी सुप्रीम कोर्ट गैर मुतमईन है, अदम इत्मीनान का इजहार किया है। 10 साल के असासों की तफसीलात जमा कराने का हुक्म दिया गया है, बच्चों की तफसीलात सामने लाने का हुक्म दिया गया है। क्या होने जा रहा है, किस तरह से चीज़ों को आगे बढ़ाया जाएगा? अपोजिशन सदारती जो इलेक्शन है उसके ऊपर अभी भी ताहाल डिवाइडेड है, कोई डायरेक्शन नहीं है, पाकिस्तान के मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं। इन सारे मौज़ूआत पे बात करेंगे। हमारे साथ हैं सेंटर मुसद्दिक मलिक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा हैं। हमारे साथ मौला बख्श चांडियो साहब हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, सेनेटर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जाना माना नाम है सर, शुक्रिया आपका। जनाब फैसल वावडा साहब पहली बार मुंतखब होने के बाद हमारे शो पे हैं, रुकने कौमी असम्बली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कराची से, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी, और आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। और नाजरीन, मेरा गला बहुत ख़राब है, अपने मेहमानों के साथ भी मैं कोशिश कर रही हूँ कि अपनी बात करूँ, लिहाजा जहाँ समझ आए ज़रूर समझिए। आप सब लोगों का शुक्रिया। सेंटर साहब, सबसे पहले मौलाना बख्श चांडियो साहब आपसे शुरू करना चाहती हूँ। आपको क्या लगता है कि पिछले 10 दिन में जो हुकूमत के मामलात सामने आए हैं उसके ऊपर बेजा तनकीद हो रही है, ज़्यादा तनकीद हो रही है, एक्सपेक्टेशन ज़्यादा थी, क्यों इतना तनकीद का सामना खान साहब की हुकूमत को करना पड़ रहा है? मेरे ख्याल में इतना टाइम नहीं गुजरा, 10 दिन कोई ज़्यादा नहीं है, या तो 10 महीने भी टाइम नहीं है। 10 महीने पता तो चल सकता है कि हुकूमत क्या करने जा रही है, रास्ता क्या अख्तियार कर रही है। और हमारी ख्वाहिश है, मेरी पार्टी की भी और तमाम लोगों की, कि खान साहब मुंतखब हुए हैं। अब जिस तरह हुए वो हमारे तरफ ज़्यादा जगह पर, लेकिन वो हैं और उन्होंने वज़ारत अज़मा संभाल ली है, तो उनको मौका मिलना चाहिए। वो अपने जितने वादे किए हैं वो सारे कौम से निभाए, फिर कौम एहतसाब करे, वो बेहतर होगा। लेकिन ये जो तनकीद है ये उन्होंने खुद अपने पर खुद करवाई है। उनकी पार्टी के रहनुमाओं ने, खान साहब ने खुद
दावे इतने किए, बातें इतनी किए कि आते ही यूँ कर देंगे। दूसरा, मैं कुर्बान जाऊँ, मेरी औकात ही नहीं ख्वाहिश करने की भी, लेकिन हम कहते हैं कि मदीने की खाक पे भी हम कुर्बान हो जाएं। मदीना तो हमारे ईमान का मरकज़ है, उसके बगैर ईमान मुकम्मल नहीं। खान साहब बार बार कहते हैं रियासत मदीना, रियासत, तो रियासत मदीना का मॉडल बनना, उसका नमूना बनना, वो तो आसमानों पे बात हो सकती है, यहाँ नहीं। लेकिन यहाँ अगर नाम ले रहे हैं तो कुछ तो उसका नाम का तकद्दुस रखोगे। वहाँ खलीफतुल मुस्लिमीन को खड़े होकर आम आदमी कह सकता है, जनाब आपने इतना चौड़ा कितना पहना है, वो बेटा इतना चौड़ा आपने लंबा एक चादर में, मेरे कुर्ता नहीं बना, आपने कैसे बना दिया। खलीफतुल मुस्लिमीन को खलीफों अदालत काजियों के कटहरे में आना पड़ा है, और कभी वो इनकार नहीं, कैसे आम सा। फिर प्रोटोकॉल की बात हुई तो भी कहा रियासत मदीना में तो यूँ चलते थे, बिल्कुल दुरुस्त है। जितनी मिसालें उनके अपने मुतल्लिक़ देते हैं वो सब रियासत मदीना को छोड़ते हैं। आज की जदीद दुनिया में जो कुछ हो रहा है आप वो कुछ कर पा रहे हैं। अब कल सेनेट में कुछ नहीं था, उन्होंने तक़रीर की, रज़ा रब्बानी साहब ने कहा मैं वज़ीर आज़म साहब की तक़रीर पर राय देना चाहता हूँ। उनको आकर कान में कहा, उठ के चले गए। भाई आप सुना के गए हैं, इतनी देर आपने और इतना सुकून से सुना है सेनेट ने। मैंने तो कल उनके रहनुमा को कहा, शिबली साहब को, कि वज़ीर आज़म पहला जुमला ये कहते हैं कि मैं सेनेट का शुक्रगुजार हूँ, इस सुकून से सुना है। बिल्कुल आवाज नहीं थी, जैसे कोई एहतजाज नहीं, कुछ भी नहीं। हालांकि आप लोग मेजॉरिटी में क्यों करेंगे? पहली बार वज़ीर आज़म आए, कोई तमीज़ का भी कोई होता है तरीका, एग्जैक्टली पार्लियामेंट कोई तरीका, हम सुनते रहे, और जब ख़त्म की तो भी हमने कुछ नहीं कहा, ठीक, लेकिन सुनते सही। अब आपने कहा तनकीद सही है, खुद करवाइए। अच्छा, अब ये जहाज हेलीकॉप्टर जो मामला है, वज़ीर इत्तला साहब ने बातें की है, खुद हज्जग हसाई की है। आज मैं वज़ीर इत्तला को सुना, मेरा तो अच्छा, मैं बड़ा प्यार करता हूँ, सबके बड़े दोस्त, लेकिन आज बड़ी उन्होंने बात की है। बिल्कुल, वो पता है क्या कहा है? उन्होंने कहा रियासत को वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी का ख्याल इंतज़ाम करना चाहिए। तो पहले जो वज़ीर आज़म उनकी सिक्योरिटी को प्राइवेट एजेंसी करती थी क्या? वो भी रियासत, जिसमें आप तनकीद करते थे। अब आपको चाहिए ना सिक्योरिटी, अब लेंगे ना गाड़ियां, चलेंगी ना पुलिस, होनी चाहिए सिक्योरिटी, क्यों नहीं होनी चाहिए? आखिर उनकी जिंदगी, उनका तहफ़्फ़ुज़ बड़ा इंपॉर्टेंट है। बातें करके मशवरे लेनी चाहिए और कुछ नहीं। बिल्कुल मुसल साहब, क्यों आखिर क्यों, आई मीन 10 दिन में वो ऐसा क्या करते, जादू का चिराग रगड़ते कि सब चीज़ें ठीक हो जाती? खान साहब ने बड़ी जो पहली तकरीर थी, इतनी मुखलिस तकरीर थी, लोगों का के जज्बात उनके साथ हैं और सब कुछ, क्यों तनकीद जो है उनके ऊपर की जा रही है? आते ही वो सब कुछ कैसे बदल दें? देखिए, मैं तो चांडियो साहब ने जो गुफ्तगू फरमाई है उससे मुत्तफ़िक हूँ। अभी इट्स टू अर्ली टू कॉल। हम कैसे 10 दिन में कह सकते हैं कि अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है, तो हमें कुछ दिन देखने पड़ेंगे। हाँ, हमारी एक रिजर्वेशन ज़रूर है कि हम इस पार्लिमान में आए हैं, मगर इस तहैया के साथ आए हैं कि जो इलेक्शन हुए हैं इनमें जो भी धांधली वांधली हुई है या जो भी हुआ है उसका सदेबाब होगा। अगर सदेबाब नहीं होगा तो फिर इन इलेक्शंस की लेजिटिमेसी क्वेश्चन में आती रहेगी, और अगर क्वेश्चन में आती रहेगी लेजिटिमेसी तो हम खामोश नहीं रहेंगे, तो शोर उठता रहेगा। इस वजह से इन इलेक्शंस को लेजिटिमेट और इस हुकूमत को लेजिटिमेट जानने के लिए ये बेइंतहा ज़रूरी है कि बहुत जल्द, बहुत लंबे अरसे में नहीं, क्योंकि लोगों की पेशेंस ख़त्म हो जाएगी, बहुत जल्द इन तमाम मामलात का सदेबाब किया जाए। जो भी पार्लिमानी कमीशन या कोई और कमीशन बनाना है उसको बना कर देखा जाए कि इलेक्शंस में क्या हुआ है, और इसको रेक्टिफाई अब कैसे किया जाएगा जो हो चुका है, और आने वाले वक्त में क्या किया जाएगा कि कभी इस तरह के इलेक्शन दोबारा ना हो। पहला तो ये है नुक्ता। दूसरा, ये भी मैं मानता हूँ चार्डियो साहब की बात कि ये जग हसाई तो खुद कर रहे हैं। देखिए, अब ये हेलीकॉप्टर की बात करने की क्या ज़रूरत थी? हम कल से तमस्खर उड़ा रहे हैं, ठट्ठा कर रहे हैं कि मुझे ऊबर शुरू करने दें हेलीकॉप्टर की 50 रुपए में, यहाँ से मैं तो काफी सियासतदानों ने इस पे स्टेटमेंट्स दिए हैं, लेकिन बनी गाला से पार्लियामेंट, ये प्राइम मिनिस्टर हाउस तक जो है वो अखराजात भी अपनी जगह पे, लेकिन क्या हेलीकॉप्टर पे आना चाहिए आपके ख्याल में? देखिए, बात ये है कि हमने तो मना ही नहीं किया है। हम समझते हैं कि अगर वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी के लिए हेलीकॉप्टर की ज़रूरत है तो ज़रूर उनको हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करना चाहिए।
نہ صرف سیکیورٹی کے حوالے سے بلکہ اگر 1 گھنٹہ لگتا ہے وہاں پہنچنے میں تو وزیر اعظم کا وقت صرف جو انہوں نے ملکی امور پہ خرچ جو فائدہ ملک کو پہنچے گا پالیسی پہ سوچ بچار کرنے سے یا امپلیمنٹیشن کرنے پہ اس کی ویلیو کہیں زیادہ ہے ہیلی کاپٹر کے ایکسپینس سے. تو ہمیں اس سے کوئی مسئلہ نہیں. لیکن جب آپ آ کے کہتے ہیں کہ بھائی ہم نے پرائم منسٹر ہاؤس چھوڑ دیا, مگر چھوڑا نہیں, چھوڑا تو تھا شاید خاقان عباسی صاحب نے. آپ تو پرائم منسٹر ہاؤس میں رہ رہے ہیں, ان 5 کمروں میں نہیں رہ رہے جن میں نواز شریف صاحب رہتے تھے. اس سے ملحقہ اسی کمپاؤنڈ کے اندر جو ایم ایس کا گھر ہے اس میں بھی 5 7 8 کمرے اس میں رہ رہے ہیں. مگر چلے وہ نہیں رہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں تنقید کی وجہ کیا ہے. دیکھیں 524 ملازمین تھے, وہ ان کا فائدہ نہیں اٹھا رہے. دیکھیے آپ سمجھنے کی کوشش کیجیے, میرا نقطہ نظر سمجھ لیجئے. میں نے آپ کو یہ بتایا پہلی تو یہ غلط بیانی کہ وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں رہ رہے. ہاں پرائم منسٹر ہاؤس کے کمپاؤنڈ میں ان کمروں میں نہیں رہ رہے جن میں نواز شریف صاحب رہتے تھے. دوسرا وہ 500 یا 550 جو ملازمین ہیں وہ کہیں بھی نہیں گئے, وہ وہیں کے وہیں ہیں. وہ ابھی بھی گھاس کاٹتے ہیں, ابھی بھی سیکیورٹی وہیں. آپ چلی جائیے کل ملنے کے لیے ان کے گھر چلی جائیے, باہر وہی سیکیورٹی ہے. سیکیورٹی بریفنگ میں کچھ کمی نہیں آئی. راودہ صاحب بالکل ٹھیک, صحیح. میں سر ان کا بھی ٹائم ان کو بھی زیادہ دینا چاہیے کیونکہ تنقید بہت زیادہ ہے. میرا نظر یہی ہے کہ تنقید وہ اس طرح کی گفتگو فرما کے, یہ خابر مانکا صاحب کا حوالہ آپ بے شک دے دیں, جب وہ اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں کہ ہم ہولیئر دین داؤ کہ مدینہ والی ریاست مدینہ والی جو گفتگو ہے, جب وہ یہ کرتے ہیں تو پھر ہم یہ کہتے ہیں بھائی یہ ہیلی کاپٹر کہاں سے آیا. پہلے بھی تو فیصل صاحب یہ جواب دیکھیے, یہ ضروری ہے کہ آپ جواب دیں کیونکہ یہ وہ سوال ہیں جو کہ پوچھے جا رہے ہیں. اور یہ کیوں ایسے ہو رہا ہے؟ مثلاً یہ کہ جتنے بھی واقعات پچھلے 10 دنوں کے اندر ہوئے ہیں, ہمیں کو حکومت کی کارکردگی مطلب کابینہ کی تشکیل سے لے کے اب تک کے جتنے معاملات ہیں اس کے اندر تنقید ہی زیادہ ہوئی ہے, کسی نے تعریف نہیں کی. کیا وجہ ہے, کیوں یہ معاملات سارے اس طرح سامنے آ رہے ہیں, اور کیوں آپ کی حکومت جواب دینے سے قاصر ہے اس کے اوپر؟ بہت شکریہ آسما صاحبہ. دیکھیں سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے دونوں مہمانوں کا, چانڈیو صاحب کا, مصدق صاحب کا, کہ انہوں نے بڑی سینسیبل اور اچھی باتیں کی کہ اٹس ٹو ارلی ٹو کال اینی تھنگ. ٹیدنگ ایشوز آتے ہیں, آپ ٹی وی پروگرام آن کرتے ہیں, کیمرہ مین آتا ہے, مائک سیٹ کرتا ہے, ایئر پیس سیٹ کرتا ہے, آواز سیٹ ہوتی ہے, لائٹ سیٹ ہوتی ہے. ٹیدنگ پرابلم زندگی کے ہر چیز کی شروعات میں ہوتی ہے, اور وہ ٹیدنگ فیز ہمارا ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ 11 دن کے اندر آپ یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے. یہ 11 سال کے 65 سال کے مسئلے, 11 سال بھی ان کے لیے کم ہے, لیکن ہم اس میں ایڈریس ضرور انشاءاللہ کریں گے, اور جو توقعات ہیں اس کے قریب قریب آنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں. جو چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی گئی ہیں, انڈیکیٹرز, ہیلی کاپٹر کی بات کی, مصدق صاحب نے بالکل صحیح جواب دیا کہ اگر 1 گھنٹہ بچایا جاتا ہے, سیکیورٹی کنسرن ہے, ٹریفک بلاک کر کے ان ٹریفک کے عوام کو سر جو بی بی سی نے سٹوری کی ہے اس کے مطابق پروٹوکول ابھی تک لگتا ہے, پروٹوکول بھی لگتا ہے زمین کے اوپر اور ہیلی کاپٹر بھی اڑتا ہے, تو یہ تو ڈبل اخراجات ہو گئے, تو بچت کہاں ہوئی؟ دیکھیں آسما صاحبہ میں اس کو تھوڑا کریکٹ کر دوں. دیکھیں اگر 37 اور 47 گاڑیوں کا قافلہ تھا پرانے پرائم منسٹر کا, تو ان کا قافلہ 6 گاڑیوں کا ہے, تو فرق آ گیا جی. اگر 537 ملازمین تھے, بالکل آج بھی وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں موجود ہیں, لیکن عمران خان صاحب پرائم منسٹر ہاؤس میں موجود نہیں ہیں, انہوں نے 2 ملازمین رکھے اپنے ساتھ. تو اگر 100 روپے کا خرچہ پرانی گورنمنٹ نے کیا ہے تو ہم نے 5 روپے کا کیا ہے. آپ یہ تنقید کر سکتے ہیں کہ آپ کی اسٹیٹمنٹس کے حساب سے 5 روپے بھی نہیں ہونا چاہیے, 3 روپے ہونا چاہیے, اس تک ہمیں آنا ہے. لیکن ہم نے جو مائل سٹون بنایا تھا ادھر ہم نے ڈے 1 سے وہاں پہنچ گئے ہیں. ہم نے 100 روپے کا خرچہ 5 روپے پہ سلیش کر دیا ہے. آپ کہتے ہیں اور کم کریں, اور کم کر لیں گے جی, یہ بھی بجا تنقید ہے, کوئی پرابلم نہیں. آپ نے سی ایم پروٹوکول کی بات کی, آپ کا آبجیکشن ہے, کرٹیسزم ہے, اپوزیشن کا ہے, عوام کا ہے, میرا بھی ہے کہ دکانیں نہیں بند ہونی چاہیے تھی. 15 گاڑیوں کا قافلہ جب عمران خان صاحب نہیں لے رہے تو سی ایم پنجاب کو نہیں لینا چاہیے تھا. جو تکلیف ہوئی, جو ہسپتال میں وہ جو جہاز استعمال کر رہے ہیں اور فیملی کے ساتھ جہاز استعمال کر رہے ہیں وہ ایک الگ ہے, لیکن سوال یہ ہے, سوال یہ نہیں ہے, وہ بھی غلط ہے, سوال یہ نہیں راودہ صاحب کہ وہ کیوں استعمال کر رہے ہیں. سوال یہ ہے کہ یہ ان کے اختیارات ہیں, وہ کر سکتے ہیں, آئین اور قانون کے تحت ان کی سیکیورٹی سب کچھ وہ ہو سکتا ہے. سوال یہ ہے کہ آپ کے دعوے کیوں اتنے بلند تھے کہ آپ ان کے اوپر عمل درآمد نہیں کر پا رہے. جب آپ عمل درآمد نہیں کر پا رہے تو آپ نے یہ دعوے کیے کیوں تھے؟ آسما صاحبہ آپ کی تنقید بجائے, ایک تو ہم نے یہ دعوے جو کیے تھے ہم اپنے دعووں پہ قائم ہیں, اور اس میں جو ٹیدنگ پرابلم ہو رہی ہے, جیسے کسی صورت میں
सीएम पंजाब की सिक्योरिटी को कटेल करके 15 गाड़ियों से 3 गाड़ियों पर लाया जा सकता है, अगर प्राइम मिनिस्टर की 37-47 गाड़ियों से 6 गाड़ियों पर लाया जा सकता है। तो सीएम पंजाब वैसे भी रिमोट एरिया से, उनके खतरात होंगे लेकिन उस हद तक नहीं होंगे जितने इमरान खान साहब के, उसको कम किया जाएगा। और उस पर बात हो चुकी है, इमरान खान साहब की हदायत मिल चुकी है, एक इशू रेज हुआ, उसको फौरन रेक्टिफाई कर दिया और आइंदा नहीं होगा। जहाज उन्होंने इस्तेमाल किया, कोई इमरजेंसी नहीं थी, कोई अर्जेंसी नहीं थी, कोई तूफान नहीं आ गया था, डोमेस्टिक फ्लाइट कर लेते तो बहुत अच्छा था। प्रोगेटिव उनका है जहाज में जाना, लेकिन कर लेते तो बहुत अच्छा था। अगर उन्होंने प्राइवेटली हेलीकॉप्टर इस्तेमाल किया है तो इसकी भी इंक्वायरी होनी चाहिए, ये भी गलत है, आगे नहीं होगा। ये टीथिंग प्रॉब्लम है, 11 दिन से लेके 20 दिन के अंदर ये मसले हल हो जाएंगे, सब एडजस्टमेंट्स हो जाएंगी, लोग इन प्लेस आ जाएंगे। और मैं हमेशा अच्छी अपोजिशन है, वो कह रही है, अपोजिशन कह रही है, इतनी अच्छी अपोजिशन है, वो कह रही है कि हमें तो कोई जल्दी नहीं है, आप टाइम लें। अच्छा, मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लूं सर, मैं ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद इसी बात को कंटिन्यू भी करेंगे। और फिर जो बड़े मसाइल हैं जिनको वाकई एड्रेस करने की जरूरत है, वो अब तक क्यों एड्रेस नहीं हुए, उसके ऊपर भी जरूर बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम तरजीहात की बात कर रहे थे, क्या तरजीहात होनी चाहिए थी चांडियो साहब, जो कि आप पहले 10 दिन में एक्सपेक्ट करते हैं कि गवर्नमेंट्स तय कर लेती हैं, फॉरेन पॉलिसी के हवाले से, माशी पॉलिसियों के हवाले से, ख़ास करके माशी पॉलिसियों के हवाले से। देखिए, ये उनका हक है, उनकी जिम्मेदारी है कि वो ही तय करें। उन्होंने तय किया 1 दिन का, 10 दिन का नहीं, 100 दिन के उन्होंने तय किए कि इस 100 दिन में हम यूँ करेंगे। अब हमने तो, मैं कह रहा हूँ बार बार, हमने उन पे छोड़ा है। हम सिर्फ ये कहते हैं, ऐसी बातें खुद करके खुद के लिए मसाइल क्यों पैदा करना चाहते हैं, हमें समझ में नहीं आते। अभी सेनेट में है, 2 मेहरबान हैं, वो बात भी कर रहे हैं। मैं ईमान से नाम वाम नहीं ले रहा हूँ उनका अभी, लेकिन कह रहा हूँ, अब आगे चल के नाम भी लूँगा। आने वाले दिनों में ये बहरान का बायस बनेंगे सेनेट के अंदर। हाँ, सर पूरे मुल्क हुकूमत में देखेंगे, पूरी हुकूमत की तरफ से। ये 2 पहले लूली के साथ ऐसे थे, हमारे साथ भी ऐसे होते हैं, हमेशा ऐसे लोग रख दिए जाते हैं जो खुद आकर आने वाले दिनों को दावत देते हैं। नूली के साथ थे, बेगुनाह जान को गालियां दे रहे थे, बेगुनाह तकब्बुर की बातें करते थे सहाफियों के लिए, उनके लिए। अब यहाँ भी ऐसे ही बैठे, अजीब व गरीब उनका रवैया है, अजीब व गरीब बातें हैं। आज हम सब सेनेट में लोग खड़े थे, वो कह रहे थे यार इनका रवैया देखो, ये क्या कर रहे हैं। एक तरफ ये है, एक तरफ खान साहब सिर्फ दावाओं के पीछे। असल मसाइल कौम आपसे सुनना चाहती है। आपको कौम समझती कि ये नौजवान, आपने बताया खुद को कि निजात दहिंदा के तौर पर आप आएंगे, बिल्कुल, तो बताए ना। और बड़ी फैन फॉलोइंग है खान साहब की, और बहुत उन पे लोगों को तवक्कुआत है। असल मसाइल से पहलू तही करना, असल मसाइल से आंखें चुराना कोई अच्छी बात नहीं है। मगर ठीक है, सादगी अपनाए, मैं बड़ा फैसला है गाड़ियां नीलाम करना, ये बहुत बड़ा फैसला है, खान साहब को सलाम हो। लेकिन असल मसला गाड़ियां नीलाम करना तो नहीं है ना, वजीर जमाऊ छोड़ना बहुत बड़ा है, मैं सलाम पेश करता हूँ खान साहब को। लेकिन मसाइल इनके वजीर जमाऊ से छोड़ने के नहीं है ना। आप दहशतगर्दी, गुर्बत है, बेरोजगारी है, रिश्वत है, और मेरिट पे ना, अच्छा मेरिट का भी बेड़ा गर्क खुद करेंगे। अब देखो ये अच्छा, ये मुसद्दिक साहब, ये जो सूरत हाल इस वक्त है, आपको लगता है कि फॉरेन पॉलिसी के हवाले से, अभी आपने देखा कि धरने के लिए निकल आए हैं मौलवी साहब जो हैं खादिम हुसैन रजवी साहब, एक नौमौलूद हुकूमत है, उसके लिए इस तरह के परेशानियां, प्रॉब्लम्स इंटरनली हम बिल्कुल ही हम इतने कमज़ोर हो चुके हैं, इंटरनेशनली हमारी कहीं पे स्टैंडिंग इस वक्त उस तरह की नहीं है। ये क्या होगा, आई मीन किस तरह से ऑक्सीजन मिलेगी हमारी पॉलिसीज़ को और हमारे मुल्क को? देखिए, पहली बात तो मैं वहीं से शुरू करूंगा कि तरजीहात तय नहीं करनी, तरजीहात ये तय कर चुके हैं। इन्होंने 100 दिन का एजेंडा दे दिया है, 5 साल का नहीं दिया, 5 साल का भी एजेंडा दिया है, मगर 100 दिन का स्पेसिफिक एजेंडा दे दिया है। अब हम इस इंतज़ार में हैं कि वो लाया अमल यानी स्ट्रैटेजी पेश करेंगे
کہ وہ کیا طریقہ کار ہے جس سے ہمیں سب کو یہ کانفیڈنس آئے گا کہ 100 دن میں وہ اقتصادی ترقی جو انہوں نے طے کرنی ہے یا معیشت کے علاوہ فارن پالیسی کے حوالے سے یا دیگر باتیں، فارن پالیسی پہ تو خان صاحب نے بالکل قطعاً ایک لفظ بھی نہیں کہا، لیکن جو بھی انہوں نے 100 دن کے معاملات ابھی تک بات نہیں جی کی، بہرحال وہ میں بالکل ذکر نہیں کیا، وہ چھوڑ دیں اس بات جی۔ کو، ہمیں معلوم ہے کہ وہ نہیں کر سکتے یا نہیں کر رہے یا نہیں کریں گے، وہ کریں یا نہ کریں، جو وہ کہہ چکے ہیں عوام کو، ہمارے کہنے پہ نہیں، یہ اپنے انہوں کہنے نے پہ۔ کہا کہ کشمیر سمیت تمام مذاکرات کے لیے ہندوستان کو دعوت دی، اور یہ کوئی ٹارگٹ تو نہیں ہے نا، میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں انہوں نے اسپیسیفک ٹارگٹس دیے ہیں معیشت کے اور دیگر امور کے۔ اب ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ 10 نہیں تو 15 دن، 15 نہیں تو 20 دن، کیونکہ 100 دن تو ٹوٹل ہیں، تو 80 دن میں اگر امپلیمنٹیشن کرنی ہے تو 10-15 دن میں اسٹریٹجی تو وضع کر دیں گے۔ ابھی انہوں نے کہا میں نے ٹاسک فورس بنائی، ٹاسک فورس تو کوئی اسٹریٹجی نہیں، کیا یہ ٹاسک فورس سوچے گی یہ کیسے اچیو کرنے ہیں 100 دن کے گول، یا ان کو آلریڈی پتا ہے اور اس کو امپلیمنٹ کرے گی؟ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ عوام یہ سوچ رہے ہیں یا ہم یہ اپوزیشن میں بیٹھ کے سوچ رہے ہیں کہ ایک واضح طریقہ کار لایا عمل سامنے آئے گا، ہم اس کو تنقیدی نظر سے دیکھیں گے اور پھر انتظار کریں گے 100 دن کا کہ یہ تمام معاملات پورے ہوتے ہیں یا نہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آپ نے ذکر کیا مولانا صاحب کا جو آ رہے ہیں، دیکھیے یہ جس طرح گھروں میں روایات ہوتی ہیں اور کلچر ہوتا ہے، اسی طرح سیاست میں روایات اور کلچر ہوتا ہے۔ ایک خاص قسم کا کلچر جو ہے پچھلے 4-5 سال میں سیاسی جماعتوں نے پروموٹ کیا ہے، بالخصوص پی ٹی آئی نے دیگر کے ساتھ مل کے، جو بھی گروپس تھے یا جتھے تھے۔ اب آج وہ ان کے سامنے بتائیے، اگر بالکل سرنگوں نہیں ہو جائیں گے اور لیٹ نہیں جائیں گے اور ہر بات ہر ایک کی نہیں مانیں گے، میں اس حوالے سے بات نہیں کر رہا جو مولانا آ رہے ہیں، میں تو اس حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ کوئی بھی جب اب آئے گا ڈنڈے اٹھا کے کوئی جتھے کی شکل میں، تو وہ جو روایت بن چکی ہے سیاسی، اس میں کیسے یہ اس کو چھوڑیں گے؟ مگر وابدہ صاحب یہ بالکل یہ بڑے سنجیدہ موضوعات ہیں، اور ایک نئی حکومت کے لیے ظاہر ہے کہ بھی جیسے یہ رضوی صاحب کا ایک دھرنا اور شروع ہونے والا ہے، پھر ایف اے ٹی ایف کا معاملہ بالکل سر پہ ہے، آئی ایم ایف سے پیسے لینے ہیں، وہ پاکستان کے پاس پیسے موجود نہیں ہیں، بری اکانومی کی صورتحال ہے، اتنے کرائسس کے اندر، اور ہم چھوٹی چھوٹی کاسمیٹک قسم کی تبدیلیاں اور چیزیں، مثلا آج آپ کے عامر لیاقت صاحب روٹ گئے، کل روٹے، آج نہ صحیح ہو گئے، آپ کی پارٹی ساری اس کے اوپر لگ گئی۔ آئی مین کس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ ہو رہی ہیں ایون آپ کی پارٹی کے اندر؟ دیکھیں اسما صاحبہ، سب سے پہلے تو یہ کہ جو آپ نے عامر لیاقت صاحب کے حوالے سے بات کی، میں اس پہ بڑا کیٹیگوریکلی بڑی کلیئرٹی سے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی انسان دنیا کا اگر یہ سمجھتا ہے کہ وہ غلاظت اپنے دماغ کی، اپنے زبان کی، اپنے دل کی اور مذہب کا استعمال کر کے کوئی بھی شخص پوری دنیا میں کسی کو بلیک میل کر سکتا ہے، تو یہاں نہ کوئی بلیک میل ہوگا، نہ کوئی بلیک میل ہونے دے گا، نہ کوئی ایسی چیز، ایسی روایت کھڑی ہوگی۔ یہ آپ ڈاکٹر عامر لیاقت کے بارے میں کہہ رہے ہیں؟ آپ کے ہیں، یہ آپ ڈاکٹر عامر لیاقت کے بارے میں میں بڑا کیٹیگوری عامر لیاقت صاحب کو کہہ رہا ہوں، اور عامر لیاقت صاحب جیسے سوچنے والے جتنے بھی لوگ ہیں دنیا کے اندر، اگر کوئی ایسی چیز کسی کے اوپر اپلیکیبل ہے تو ان سب سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہوں میں۔ یہ بلیک میلنگ، وہ ہمارے پوسٹر، وہ میرے پوسٹر اور مجھے گالیاں اور میری وال چاکنگ اور میرے بینرز تو لگا سکتے ہیں یہ سوچ کے کہ وہ میری عزت پہ حرف لگا دیں گے جو اللہ کے ہاتھ میں، اور کوئی فتویٰ ڈال دیں گے، تو یہاں تک تو میں برداشت شاید کر جاؤں، لیکن اپنے قائد اور اپنے محترم پاکستان کے وزیر اعظم کے بارے میں ایک انچ نہیں سننے کو تیار، ایک لفظ سننے کو تیار نہیں۔ اگر ان کے پاس 15 ملازم، 15 لوگ ہیں تو ان کے ساتھ فوراً ہی مفاہمت کے لیے لوگ بھیجے، باتیں کی ہیں، مطلب پارٹی نے تو ان کے ساتھ فوراً مطلب بلیک میل ہوئے، حالانکہ پہلے تقریر میں خان صاحب نے کہا وہ بلیک میل نہیں ہوگی۔ کس نے آپ کو ہوگی؟ یہ بات، اسما صاحبہ کس نے آپ کو یہ بات کہتی کہ مفاہمتی پالیسی کے تحت کوئی لوگ پہنچے؟ کوئی نہیں پہنچا ہے، کسی نے کوئی بات نہیں کی ہے۔ اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے تحفظات ہیں، ان کا حق ہے، لیکن آپ گھر کے جھگڑے، یہ ہمارا گھر ہے تحریک انصاف، آپ ممبر ہے پارٹی کے، فیملی ہے ہماری، آپ گھر کا گند گھر میں صاف کرتے ہیں، سڑک پہ جا کے صاف نہیں کرتے۔ مجھے جو کرنا ہے وہ میں اپنے گھر کے اندر، مسئلے گھر کے اندر طے کروں گا۔ میری ریزرویشن اگر کوئی ہے، اگر کوئی تحفظات ہے، کوئی پرابلم ہے، آپ قائد کے پاس جاتے ہیں، آپ اپنے لیڈر کے پاس جاتے ہیں، آپ پرائم منسٹر پاکستان کے پاس جاتے ہیں، آپ نے تحفظات کہتے ہیں، آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ اپوزیشن کریں گے اور نو کانفیڈنس لائیں گے اور 15 آدمی آپ کے پاس ہے، ایک آدمی آپ مجھے لا کے دکھائیں جو یہ خوش فہمی کے اندر ہے کہ ان کو ووٹ پڑ گئے، ان کو ووٹ نہیں پڑے ہیں، فیصل واؤڈا کو ووٹ نہیں پڑے ہیں۔ عمران خان صاحب کی زبان، ان کے ویژن، ان کی لیڈرشپ، ان کی آنیسٹی، ان کی سنسیریٹی پہ ووٹ پڑے ان کی ٹیم کے اوپر۔ ہماری پرسنالٹیز کا ایک ہوگا کردار،
اگر مصدق ملک صاحب کو ووٹ پڑیں گے تو ان کی پارٹی ان کے قائد کی وجہ سے پڑیں گے, چانڈیو صاحب کو پڑیں گے تو ان کے قائد ان کی پارٹی کی وجہ سے پڑیں گے. یہ اگر لوگ یہ کلیم کرنا شروع کر دیں کہ ہم عمران خان سے بڑے ہو گئے ہیں یا زرداری صاحب سے بڑے ہو گئے ان کی پارٹی میں, یا نواز شریف صاحب سے بڑے ہو گئے, یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے. آپ اگر اتنے بڑے ہو گئے, آپ ٹکٹ پہ ریزائن کریں, کل آزاد امیدوار ہو کے کھڑے ہو اور پروف کریں اپنے آپ کو. میں تو یہ کسی صورت میں میرے ایکسیپٹیبل نہیں ہے, اور مجھے کوئی ڈر نہیں ہے اسما صاحبہ کہ میرے ساتھ میرے پوسٹر چھاپ دیے جائیں, مجھے گالی دی جائے, مجھے بدنام کیا جائے, مجھے فتوے لگا دیے جائے. میں ان سب چیزوں سے بالاتر ہوں, اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایسے جتنے بھی لوگ دنیا میں ہیں ان کی زبان کو میں نکال کے اپنے جوتے کی سول بنانا بھی جانتا ہوں. So I really don't care کہ کوئی میرے لیے کیا کر سکتا ہے. میں اپنے قائد کے لیے کچھ نہیں سنوں گا. اچھا چلے, میں یہ تو خیر چلے میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں, بریک کے بعد ہم ضرور بات کریں گے اس کے اوپر بھی. اور یہ جو دھرنا ہونے والا ہے ہالینڈ کے خلاف, اور مطالبات جو ہے وہ پاکستان کی حکومت کے لیے رضوی صاحب نے رکھے ہیں, اور پاکستان وہ کہہ رہے ہیں کہ کریں ورنہ کچھ ہم آخری وقت تک وہاں بیٹھیں گے. یہ صورتحال کتنی خطرناک ہو سکتی ہے, اور پھر زرداری صاحب کے مقدمات بھی بریک کے بعد. بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پاکستان کی سیاست جو ہے وہ چل رہی ہے, اس میں مختلف چیزیں بھی آ رہی ہیں. مثلا چانڈیو صاحب, آج یہ زرداری صاحب کا کیس بھی تھا اور اس میں انہوں نے بلایا بھی اور کہا بھی کہ ہو سکتا ہے کہ آپ جو بھی چیزیں پرووائڈ کریں اس میں کلیئر ہو جائے زرداری صاحب. اور ظاہر ہے عدالت نے بڑے آنریبل طریقے سے کہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ سیاستدانوں پہ کوئی دھبا نہ لگے. اب پولیٹیکل لوگوں کو بھی تو اپنا سوچنا چاہیے نا سر. اب دیکھیں یہ ایک صدارتی انتخاب ہے, اس کے اوپر ہی آپ لوگ نہیں اکٹھے ہو پا رہے. پہلی بات کہ عدلیہ نے اگر یہ جملہ آپ نے کہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کلیئر ہو جائے, بالکل کہا ہے, تو اس جذبے کا, اس نیت کا, اس ارادے کی تو میں قدر کرتا ہوں, تعریف بھی کرتا ہوں. اور عدلیہ کی ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ سیاستدان کلیئر ہو جائیں, ان پہ کوئی دبا نہ رہے, تو وہ تو اچھی بات کی ہے. ہم نے کبھی کوئی ایسی بات نہیں کی عدلیہ کے خلاف. ہم پر جتنے سنگین مشکل وقت آئے ہیں شاید ہی کسی پارٹی پر آئے ہیں. ہمارا لب و لہجہ کبھی اس انداز سے نہیں رہا جس انداز سے دوسرے بہت سارے دوستوں نے کیا. ہم نے کبھی نہیں کہا, ہم اب بھی کہتے ہیں, ہم گھبرا نہیں رہے. کیسز ہے, کلیئر ہو کر آنا کیا ہوتا ہے. کائنات کا ہر الزام آپ نے لگایا آصف زرداری پر, اور آصف زرداری صاحب عدلیہ سے کلیئر ہو کر آئے. مشرف کو اپیلیں نہیں کی, میاں صاحب کو ہم نے اپیلیں نہیں کی کہ میرے ہاں کرے. عدلیہ نے ہمیں بری کرتے آئے ہیں تمام کیسز. جب عدلیہ سے انہی تمام کیسز میں ہم بری ہو کر آئے, اب کلیئر آنا اولا کیا. لیکن اب بھی اگر سپریم کورٹ عدالت عالیہ ہمارے ملک کی, ان کو کوئی ہے تو انہوں نے پوچھ لیا ہے سوال. زرداری صاحب اساسے بھی انہوں نے کہا ہے, جو انہوں نے کہے وہ پیش کریں گے, جو انہوں نے کہا ہے. ہم عدلیہ کے کسی بات کو انکار کرتے ہی نہیں ہیں. ہم نے جب مقتل گاہ جانے سے انکار نہیں کیا تو اپنی اساسے, اپنی حیثیتیں بتا لیں کہ کیوں انکار کریں گے. مشکل دور ہے ہمارے. دیکھیں میں ایک بات کہتا ہوں, میں فوج کے لیے بھی کہتا ہوں, عدلیہ کے لیے بھی کہتا ہوں, ہیں ہمارے ملک کے ادارے. ایگزیکٹلی, بالکل. اگر ہم سے پوچھیں گے بالکل بعد ہم پورے سب جواب دیں گے. اگر کچھ رولا خود کریں گے تو تاریخ میں تو ان کی برائیاں لکھی دی گئی ہیں. اچھا مصدق صاحب, یہ سوال جو ہے وہ دیکھیں, نواز شریف صاحب آلریڈی جیل میں ہے, زرداری صاحب کے اوپر تلوار لٹک رہی ہے, -3 کی باتیں ہو رہی ہیں, اس سے پہلے ایک مائنس ہو چکے ہیں, پھر میاں صاحب مائنس. کیا ہم کس طرح کا پولیٹیکل کلچر, پھر پولیٹیکل پارٹیز اپنے اندر جو ہے وہ طہارت کیوں نہیں لاتی کہ کوئی انگلی نہ اٹھا سکے ان کے اوپر؟ نہیں, وہ مطاہر ہونے کی وہ ایک 62-63 تو ہے نا آپ کے پاس ہے. آپ جب مرضی طہارت سیاستدانوں کی کر دیں, خود ہی سے کر دیں, کیا حرج ہے. طہارت کا کوئی کمی نہیں کرتے ہیں. بات اس پہ بھی آپ نے میں نے تو کی نہیں بات, آپ نے طہارت کی بات کی, میں نے مطاہر کی بات کی, تو یہ تو معاملات آپ کے ہمارے چلتے رہیں گے. دیکھیں بات یہ ہے کہ میرا تھوڑا سا یہاں پر ہلکا سا اختلاف ہے. یہ اپنے آپ کو کم کریڈٹ دے رہے ہیں. انہوں نے خود سوزی کی ہوئی ہے. بھٹو صاحب کو جب پھانسی جس مقتل گاہ کی انہوں نے بات کی ہے, اس کے لیے لوگوں نے سڑکوں پہ نکل کے اپنے آپ کو زندہ جلا دیا تھا. لوگوں نے بیعت کھائے ہوئے ہیں, سڑکوں کے اوپر لٹکا کے ان کو مارے ہوئے ہیں, کوڑے کھائے ہوئے ہیں لوگوں نے. تو ایسا نہیں ہے کہ ان کا لب و لہجہ جو ہے وہ ہمیشہ اسی طرح کا رہا ہے. یہ کھڑے ہوئے ہیں, they got counted in the political process. تو یہ تھوڑا سا کریڈٹ کم لے رہے ہیں, میں چاہتا ہوں یہ تھوڑا سا کریڈٹ زیادہ لیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ بھی تحریک کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے کہ نیب زدہ اور نیب زادے میں کیا فرق ہے.
میں مان لیتا ہوں یہ تمام باتیں, میں عدالت کی بات نہیں, میں نیب کی بات کر رہا ہوں, آپ کا بھی پروگرام بچا رہا ہوں, خود بھی بچ رہا ہوں. دیکھیے بات یہ ہے کہ نیب کو اوپر آپ فوکس کریں اور آپ مجھے یہ بتائیں کہ کون سا ایسا وقت نہیں رہا جب نیب کی اتنی بڑی فائلوں والے نیب زدہ جو تھے ان کو وزیر نہیں مشرف صاحب کے دور میں بنایا گیا نیب زادے کر کے. تو آج آپ کو اگر سلیکٹیوٹی کے ساتھ پی ایم ایل این کے مقدمات نظر آ رہے ہیں یا پیپلز پارٹی کے مقدمات نظر آ رہے ہیں تو پھر آپ کو اس میں پریشانی یا آپ کو اچھمبے کی کیا بات ہے؟ یعنی نئی بات نہیں, آخری بات نہیں, مجھے ایک بات کر لینے دیجیے. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر تو یہ واقعی نیب ہے تو اس وقت جو 11 ایسے ممبران ہیں جن پہ نیب کے مقدمات چل رہے ہیں, جن کا حکومتی پارٹی سے تعلق ہے, ای او بی آئی کا ایک مقدمہ ہے, آپ نے کئی مرتبہ اس پہ پروگرام کیا, این آئی سی ایل کا ایک مقدمہ ہے, آپ نے بے شمار پروگرام اس پہ کیے. اگر آج وہ لوگ وزیر نہ بنتے اور ان کو بھی اسی کٹہرے میں کھڑا کیا ہوتا جس کٹہرے میں باقی تمام سیاسی جماعت کے ممبران کھڑے ہیں, تو آج یہ پروگرام شاید یہی سوال ہے. خود آپ کی جو کابینہ تشکیل پائی ہے اس کے اوپر بہت سے سوالات ہے. 11 بلین روپے جو معاف ہوئے قرضے کے وہ واپس نہیں آ رہے, مشرف صاحب کے اوپر کوئی احتساب کی بات نہیں ہو رہی, تو پھر ہم کیسے کہیں کہ جو پولیٹیکل ایک اکاؤنٹیبلٹی ہے وہ صرف پولیٹیکل لوگوں کی ہو رہی ہے, باقیوں کی نہیں ہو رہی ہے. اکاؤنٹیبلٹی اکراس دا بورڈ کیسے کرے گی پی ٹی آئی کی حکومت؟ فیصل صاحب میرا خیال ہے فیصل صاحب سے رابطہ میرا خیال ہے منقطع ہوا ہے. جی فیصل صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی وافدہ صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ نہیں آ رہی. جی اب آ رہی ہے. جی احتساب اکراس دا بورڈ کیسے ہوگا سر؟ دیکھیں جی, احتساب کے اندر سب سے پہلے احتساب کے نام پر اور احتساب کے عمل کو تحریک انصاف اپنی اکاؤنٹیبلٹی سے سٹارٹ کرے گی. یہ ہمارا منشور تھا اور یہی ہمارا سٹائل ہوگا. جہاں تک باقی پولیٹیکل پارٹیز کا سوال ہے, ہم اداروں کو